السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبد الحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ رنگے ریڈی ضلع شنکر پلی میں ٹی ایس ماڈل اسکول میں میتھمیٹکس ڈے سیلیبریٹ کیا گیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں امتیاز کی یہ رپورٹ۔ گڈ مارننگ، آئی ایم ڈاکٹر جی مہیشور راؤ، پرنسپل تلنگانہ ماڈل اسکول شنکر پلی۔ سو ٹوڈے وی آر سیلیبریٹنگ میتھس ڈے، میتھمیٹکس ڈے، اٹ از کالڈ ایز نیشنل میتھمیٹکس ڈے، آن اکاؤنٹ آف شرینواس رامانوجنز برتھ ڈے، that is on 22nd December. Every year we celebrate this National Mathematics Day. So we have conducted several competitions like quiz competition, test, mathematical test competitions, and advised the students to make projects related to maths, and around 60 students prepared projects, so which were very impressive. All mathematical formulas we have guided the students in such a way that they develop the tricks in doing the mathematics. Okay, thank you. غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل، گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل، جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں ڈائلسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو، یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر، غازی کڈنی سینٹر، DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول، چندرائن گٹا، حیدرآباد۔ سیل 9966930824 یا 9391326261۔